السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں فٹ وتھ فوڈ پاکستان۔ آج ہم بات کریں گے شہد اور ادرک کے فائدے کی۔ کائنات میں شہد کو ہمیشہ آب حیات کا درجہ حاصل رہا ہے۔ ارشاد ربانی اور فرمان رسول ہے کہ شہد ایک بہترین غذا اور دوا ہے، اس میں سوائے موت کے ہر مرض کا علاج پوشیدہ ہے۔ اور اگر بات کی جائے ادرک کی، تو مصالحہ جات میں ادرک سب سے زیادہ پسند کیا جاتا ہے اور ایشیائی ممالک میں یہ بہت مقبول ہے۔ اسے کھانوں کو کرارا بنانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے اور اس کے علاوہ اسے بنائے گئے جوس کو صحت کے لیے بہت مفید سمجھا جاتا ہے۔ اگر شہد اور ادرک کی چائے بنا کر پی جائے تو مدافعتی نظام آپ کا صحیح کرتی ہے، اور بخار، زکام اور نزلے سے پریشان ہیں تو اس کا مطلب ہے آپ کو مدافعتی نظام کمزور ہے، لہٰذا اسے طاقتور کرنے کی ضرورت ہے۔ صبح سویرے ادرک کا جوس پینے سے نہ صرف آپ کا مدافعتی نظام مضبوط ہوگا، بلکہ اگر آپ اس میں شہد بھی ایڈ کر لیں گے تو آپ کا خون کا نظام بھی بہتر ہوگا۔ کئی تحقیقات میں یہ بات ثابت شدہ ہے کہ ادرک کی وجہ سے کینسر سے انسان بچ سکتا ہے، بالخصوص خواتین میں یہ اووریز کے کینسر کے امکانات کو کم کرتا ہے۔ آنتوں کے مسائل کے لیے آپ ادرک کی چائے میں شہد ملا کر پئیں تو آپ کو آنتوں میں سوزش یا تکلیف ہو تو آپ کو چاہیے کہ اس کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں، اس کی وجہ سے آپ کو انتڑیوں میں کافی سکون محسوس ہوگا۔ اس کے علاوہ معدے کے جملہ امراض میں ادرک اور شہد بہت مفید ہے، یہ دست آور بھی اور قابض بھی ہے۔ ادرک اور شہد رئہ کو تحلیل کرتی ہے۔ بھوک کم لگنے کی صورت میں بھی ادرک اور شہد کا استعمال کیجیے۔ پیٹ کا درد اور اپھارہ دور کرنے کے لیے بھی ادرک اور شہد ملا کر کھائی جاتی ہے۔ اگر اپنا ہاضمہ درست رکھنا چاہتے ہیں تو کھانے کے بعد تازہ ادرک کا چھوٹا سا ٹکڑا شہد ڈال کر چبا لیجیے۔ ادرک سے زبان کی میل بھی اترتی ہے اور معدہ کئی بیماریوں سے پاک رہتا ہے۔ ادرک اور شہد انتڑیوں کی سوزش ختم کرتا ہے۔ اگر جگر کی خرابی کے باعث پیٹ میں پانی جمع ہو جائے تو مریض کو ادرک اور شہد کا پانی پلائیں۔ یہاں پر ہم تھوڑے فائدے ڈسکس کرتے ہیں۔ شہد میں وٹامن اے، کیلشیم اور آئرن وافر مقدار میں ہوتا ہے۔ شہد ہاضمہ بہتر کرنے میں مددگار ثابت ہے۔ شہد کا استعمال قوت مدافعت کو بہتر بناتا ہے، اور شہد ادرک کی چائے سر درد اور کھانسی سے نجات دلاتی ہے۔ ہاضمہ بہتر کرنے میں مددگار ثابت ہے، خون کی کمی کو دور کرتے ہیں۔ شہد اور ادرک اگر آپ ملا کے پئیں تو چہرے کے داغ دھبے بھی دور ہو جاتے ہیں، جسم میں موجود رگوں کو آرام پہنچتا ہے، جسمانی تھکن کو دور کرتا ہے۔ چہرے کے داغ دھبوں میں بھی بہت اہم ہے کیونکہ آئرن وافر مقدار میں پایا جاتا ہے۔ اس میں شہد وٹامن اے اور کیلشیم سے بھرپور ہوتا ہے۔ ادرک میں اینٹی آکسیڈنٹ کی پراپرٹی پائی جاتی ہے جو کہ خون کو صاف کرتی ہے اور جسم کو توانائی بھی فراہم کرتا ہے۔ چھوٹی بڑی بیماریوں کے خلاف صحت کا محافظ ہے، چہرے کو برونق اور پروکار بناتا ہے۔ اس کے علاوہ تحقیق سے یہ بات بھی سامنے آئی ہے کہ وہ افراد جو اپنے وزن میں کمی لانا چاہتے ہیں انہیں چاہیے کہ وہ نہار منہ شہد اور ادرک نیم گرم پانی میں ملا کر پیے۔ اس سے جسم کی فالتو چربی تیزی سے ختم ہو جاتی ہے، جس سے وزن میں تیزی سے کمی آتی ہے۔ خراب گلے کے علاج کے لیے شہد میں تھوڑا سا ادرک ڈال کے اور گرم پانی ڈال کے پئیں، اس سے بہت افاقہ ہوگا۔ یہ شہد گلے کی خراش اور گلے کی مختلف بیماریوں کے لیے بہترین ہے۔ قوت مدافعت میں اضافہ کے لیے شہد اور ادرک کا پانی استعمال کیجیے۔ شہد انزائمر، وٹامنز اور منرل سے مالا مال ہوتا ہے۔ اس کا استعمال نیم گرم پانی کے ساتھ کرنے سے بہت فائدہ ہوتا ہے اور نقصان دہ بیکٹیریا سے انسانی جسم محفوظ رہتا ہے۔ ہر قسم کی الرجی سے محفوظ رہنے کے لیے شہد اور ادرک کا پانی استعمال کریے۔ شہد اور نیم گرم پانی کا روزانہ استعمال ہر قسم کی ماحولیاتی الرجی سے بچاتا ہے اور یہ ہر طرح کی الرجی کا بہترین علاج ہے۔ اس کے علاوہ دل کے امراض اور کولیسٹرول کو کم کرنے کے لیے نیم گرم پانی میں ادرک اور شہد ملا کر پیجیے تو آپ بہت ساری دل کی بیماریوں سے محفوظ رہیں گے اور ہائی بلڈ پریشر بھی کم ہوتا ہے۔ شہد اور ادرک کے پانی کا استعمال بچوں کو سردیوں میں زیادہ سے زیادہ کروائیے۔ اگر آپ ٹھنڈے علاقے میں رہتے ہیں تو بچوں کو صبح کے وقت نہار منہ یہ پانی ضرور دیجیے، اس سے وہ نزلہ، کھانسی، زکام سے بچے رہیں گے۔ گھر کی ان چیزوں سے آپ فٹ رہ سکتے ہیں اور دوائیوں کو بائے بائے کہہ سکتے ہیں کیونکہ نیچرل ریمیڈیز ہوتی ہیں اور یہ آپ کو بہت افاقہ دیتی ہیں۔ اگر میری ویڈیو پسند آئی ہو تو میرا چینل سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا۔ تھینک یو۔